Hey guys, welcome back to Prep Humanities. Hope you all are doing well. I know this video came a little bit late because of my some personal issues, so forgive me for that. Let's move ahead. आज की इस वीडियो लेक्चर का जो टाइटल है वो ये होने वाला है कि व्हाट इज़ पोस्ट बिहेवियरलिज्म, और इसमें हम देखेंगे कि पोस्ट बिहेवियरलिज्म के फीचर्स क्या है जो डेविड ईस्टन ने दिए हैं, और हम देखेंगे कि डिफरेंस क्या है बिटवीन बिहेवियरलिज्म और पोस्ट बिहेवियरलिज्म। सो इससे पहले के लेक्चर वीडियो में हमने कवर किया था मॉडर्न अप्रोच, देखा था हमने किसे कहते हैं, और हमने बिहेवियरलिज्म भी देखा था, और हमने बिहेवियरलिज्म के जो डिफरेंट फीचर्स है जो डेविड ईस्टन ने दिए हैं वो भी देखे। और आज की इस लेक्चर वीडियो में जैसा कि मैंने बोला हम पोस्ट बिहेवियरलिज्म स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पोस्ट बिहेवियरलिज्म एक रिफॉर्म मूवमेंट था पॉलिटिकल साइंस में। जो भी बिहेवियरलिज्म के लिमिटेशंस वगैरह थे उसके रिस्पॉन्स में जो है ये पोस्ट बिहेवियरलिज्म लाया गया। कब? 1950 में, जब पॉलिटिकल एक्टिविज़म या एक्टिविज़म प्रोटेस्ट्स वगैरह स्टार्ट हो गए थे यूनाइटेड स्टेट्स में, जैसे कि सिविल राइट्स मूवमेंट, वुमेन्स मूवमेंट, एनवायरनमेंटल मूवमेंट। इससे जो है सोसाइटल क्राइसिस बढ़ गई थी यूएसए में, और स्कॉलर्स ने जो है ट्राई किया था कि वो एड्रेस कर सके इन इश्यूज़ को। इसके बाद 1960s में जो है पॉलिटिकल साइंटिस्ट्स थे वो क्वेश्चन करने लगे कि क्या सही में पॉलिटिकल साइंस को जो है प्योर साइंस होना चाहिए। और उस वक्त जो डेविड ईस्टन ने उन्होंने ये आर्ग्यू किया कि पॉलिटिकल साइंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी की स्टडी नहीं होनी चाहिए, उसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज़ भी होनी चाहिए। यानी कि पॉलिटिकल साइंस ऐसा सब्जेक्ट होना चाहिए जहाँ पे पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए। और इसके अलावा पोस्ट बिहेवियरलिज्म के दो मेन स्लोगन्स है, एक है रिलेवेंस और दूसरा है एक्शन। यानी कि पॉलिटिकल साइंस जो है वो रेलेवेंट होनी चाहिए टू रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज़, और जो इसमें एक्शंस लिए जाएंगे बाद में वो जो है पॉजिटिव सोशल चेंज ला सके सोसाइटी में। डेविड ईस्टन जो है वो क्लैरिफाई करते हैं कि मैं जो हूँ वो बिहेवियरलिज्म को रिजेक्ट नहीं करता बल्कि उसको कैरी फॉरवर्ड करता हूँ पोस्ट बिहेवियरलिज्म में। और वो ये कहते हैं कि पोस्ट बिहेवियरलिज्म जो है वो सिंथेसिस है किनका, अर्लियर अप्रोचेस का, चाहे वो ट्रेडिशनलिज्म हो या बिहेवियरलिज्म हो। वो आर्ग्यू करते हैं कि जो ट्रेडिशनलिज्म है वो एक थीसिस है और बिहेवियरलिज्म जो है वो एंटी थीसिस है, और जो बाद में आया पोस्ट बिहेवियरलिज्म वो सिंथेसिस है इन दोनों का। उनका ये मानना था कि जो ट्रेडिशनलिज्म है उसमें सिर्फ वैल्यूज़ की जो है रिसर्च वगैरह होती थी, और जो बिहेवियरलिज्म है उसमें सिर्फ फैक्ट्स पे ही ज़्यादा बात की जाती थी। साइंटिसिज्म का जो बहुत ज़्यादा क्रेज़ हुआ करता था। और पोस्ट बिहेवियरलिज्म जब आया तब उन्होंने कहा कि जो वैल्यूज़ भी ज़रूरी है और फैक्ट्स भी ज़रूरी है। चलिए अब बात करते हैं फीचर्स और ट्रेट्स ऑफ पोस्ट बिहेवियरलिज्म। डेविड ईस्टन जो है वो 7 मेजर ट्रेट्स बताते हैं पोस्ट बिहेवियरलिज्म के। उन्होंने ये भी कहा है कि ये क्रेडो ऑफ रेलेवेंस है। सो पहला ट्रेट जो डेविड ईस्टन कहते हैं होता है पोस्ट बिहेवियरलिज्म का, वो है सब्सटेंस ओवर टेक्निक। मतलब सब्सटेंस जो है उसे ज़्यादा प्रेसिडेंस होनी चाहिए ओवर टेक्निक। यानी कि सब्सटेंस जो है वो कैसे रिलेवेंट है, हमारे कैसे काम आएगा, हमारी प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करेगा, वो ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि वो सब्सटेंस किस तरीके से बना है।
مطلب ریسرچ کو فوکس کرنا چاہیے کہ ریئل ورلڈ پرابلمس کو جو ہے سالو کر سکے رادر دین کہ جو صرف پالن کر سکے جو بھی اکیڈمک میتھڈس یوز ہوتے ہیں. ٹریٹ نمبر 2 by ایسٹن از ریکنسائلیشن آف ویلیوز. مطلب پولیٹیکل سائنس میں جو ہے انٹیگریشن آف ویلیوز سب سے زیادہ ضروری ہے، ان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. ڈیوڈ ایسٹن آرگیو کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے ویلیوز کو ریکنسائل کرنے کی ضرورت ہے ود فیکٹس، اور ہم ان کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے آل ٹوگیدر. The third trait of post-behavioralism according to David Easton is social change. یعنی کہ جو پولیٹیکل سائنس ہے اس کا ایم ہونا چاہیے سوشل چینج، کہ سوسائٹی میں جو ہے ہم پازیٹیو سوشل چینجز کیسے لا سکیں رادر دین ہم صرف ان سوشل پرابلمس کو اوبزرو کریں. Fourth trait of post-behavioralism is preservation of human values of civilizations. یعنی کہ پولیٹیکل سائنس کو جو ہے اس کی اسٹڈی میں جو ہے ہمیں پرزرو کرنا چاہیے ہیومن ویلیوز کو، جو بھی ہیومن ویلیوز ہوتے ہیں سویلائزیشنس کے، چاہے وہ پھر ڈگنیٹی ہو، ایکویلٹی ہو، فریڈم ہو یا کچھ بھی، ان ویلیوز کو ہمیں پرزرو کرنا چاہیے. The fifth trait of post-behavioralism is applied science rather than pure science. یعنی کہ political science جو ہے اسے applied science ہونا چاہیے rather than pure science. یہ پریکٹیکل ہونا چاہیے اور ریئل ورلڈ پرابلمس کو جو ہے سالو کرنا چاہیے، نہ کہ صرف یہ کتابوں میں ہی رہے. Sixth trait of post-behavioralism is responsibility of social scientists. ڈیوڈ ایسٹن اس میں یہ آرگیو کرتے ہیں کہ جو سوشل سائنٹسٹس ہے ان کی ریسپانسبلٹی زیادہ بڑی ہے ایز کمپیئر ٹو دا ریسپانسبلٹیز آف نیچرل سائنٹسٹس. ان کا یہ ماننا ہے کہ جو سوشل سائنٹسٹس ہے وہ ڈائریکٹلی انگیج ہوتے ہیں سوشل ایشوز میں، جیسے کہ جسٹس ہو، ایکویلٹی ہو، فریڈم ہو یا کچھ اور. ان میں جو یا گورننس کا بھی ایشو ہوتا ہے، ان میں جو ہے سوشل سائنٹسٹس ڈائریکٹلی انگیج ہوتے ہیں اور سوسائٹی میں اپنا کنٹریبیوشن دیتے ہیں. Seventh and last trait of post-behavioralism according to David Easton is crisis solving approach. According to David Easton, پولیٹیکل سائنس جو ہے اسے اڈاپٹ کرنا چاہیے پرابلم سالونگ اپروچ، تاکہ وہ ایکٹیولی ایڈریس اور ریزالو کر سکے جو بھی سوشل کرائسس ہوتے ہیں یا سوشل پرابلمس ہوتے ہیں ان کو، چاہے وہ پھر اکنامک کرائسس ہو، سوشل کرائسس ہو یا پھر پولیٹیکل کرائسس ہو. ان سب کو سالو کرنے کے لیے پولیٹیکل سائنس کو جو ہے پرابلم سالونگ ایبلٹی اڈاپٹ کرنی چاہیے. لیٹس سی دا ڈفرینس بٹوین بیہیویئرلزم اینڈ پوسٹ بیہیویئرلزم. اگر ہم نیچر آف انکوائری کی بات کریں تو بیہیویئرلزم میں جو ہے پیور نالج اور تھیوری کی سرچ ہوتی ہے، اور پوسٹ بیہیویئرلزم جو ہے وہ ایک اپلائیڈ نالج ہے اور اس کو پریکٹیکلی پریکٹس کیا جاتا ہے. اگر ہم پرپز آف انکوائری دیکھیں بیہیویئرلزم میں، وہ ہے کہ نالج حاصل کرنی ہے صرف اس لیے تاکہ ہمیں نالج حاصل ہو، اور اس نالج کا کوئی بھی یوز نہیں کیا جاتا. لیکن پوسٹ بیہیویئرلزم میں جو ہے نالج کی ریلیونس دیکھی جاتی ہے، وہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، تاکہ اگر وہ نالج ریلیونٹ ہے ریلیٹڈ ٹو دا کرنٹ سوشل ایشو یا کوئی بھی ایشو جو ہو سوسائٹی میں، اس کو ریزالو کرنے کے لیے اگر وہ نالج صحیح ہے تو اس نالج کو ایکوائر کیا جاتا ہے. فوکس آف اسٹڈی کی بات کریں تو جو بیہیویئرلزم ہے اس میں مائکرو لیول انالیسس ہوتا ہے، اس میں جو ہے فوکس ہوتا ہے صرف اسمال یونٹس پہ. لیکن جو پوسٹ بیہیویئرلزم ہے وہاں پہ میکرو لیول انالیسس ہوتا ہے، وہاں پہ فوکس ہوتا ہے رول آف بگ یونٹس. اور جو بیہیویئرلزم ہے وہاں پہ ڈیسیجن میکنگ کا پروسیس بتایا جاتا ہے، لیکن
جو پوسٹ بیہیویئرلزم ہے وہاں پہ سیدھا کنٹینٹ دیا جاتا ہے ڈیسیجن کا، ایسا ایسا ہوگا، ایسا ایسا ہونا چاہیے۔ اگر ہم بات کریں ایٹیٹیوڈ ٹورڈس ویلیوز، جو بیہیویئرلزم ہے وہ ویلیو نیوٹرل ہے، یعنی کہ اس میں ویلیوز کی جو ہے ویلیوز کو کمپلیٹلی ریجیکٹ کیا گیا ہے۔ وہاں پہ کہا گیا ہے کہ جو بھی ریسرچر ہوگا اسے جو ہے اپنے پرسنل ویلیوز جو ہے سائڈ میں رکھ کے تھیوری دینی ہے، لیکن جو پوسٹ بیہیویئرلزم ہے وہاں پہ جو ہے انٹرسٹڈ جو پوسٹ بیہیویئرلزم ہے وہ انٹرسٹڈ ہے ان چوائس آف ویلیوز، یعنی کہ جو ایک ریسرچر ہے وہ تھیوری دیتے وقت اپنے انٹرسٹ کے جو ہے ویلیوز بھی یوز کر سکتا ہے اس میں، یا انکلکیٹ کر سکتا ہے اپنے ویلیوز بھی اس میں۔ ایٹیٹیوڈ ٹورڈس سوشل چینج، اگر ہم دیکھیں دونوں اپروچز کا، جو بیہیویئرلزم ہے وہ انٹرسٹڈ ہے ان اسٹیٹس کو، ناٹ انٹرسٹڈ ان سوشل چینج، اور جو پوسٹ بیہیویئرلزم ہے وہ سب سے زیادہ انٹرسٹڈ ہے سوشل چینج میں۔ وہ چاہتا ہے کہ سوشل پرابلمز جو ہے وہ سالو ہو، جو بھی ریئل ورلڈ پرابلمز ہے وہ سالو ہو، اور جو یہ ان کا سولوشن جو ہے وہ بھی نکلے اچھے سے، جو اس اور سوشل چینجز آئی، پازیٹیو سوشل چینجز آئی سوسائٹی میں۔ سو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر آن پوسٹ بیہیویئرلزم۔ امید ہے آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو اینڈ بیسٹ آف لک فار یور ایگزامس۔